عالمی اخبار ملٹی میڈیا کی فخریہ پیشکش فیلڈ برگ جرمنی کے پہاڑوں میں ریکارڈ کی گئی جناب صفدر حمدانی صاحب کی ایک غزل. شاخ جہاں پر کوئی پھول کھلتا نہیں، شاخ جہاں پر کوئی پھول کھلتا نہیں، روز ملتا ہے وہ پھر بھی ملتا نہیں، روز ملتا ہے وہ پھر بھی ملتا نہیں. سوچتا ہوں سلگتے ہوئے رات دن، وہ جو بادل ہے تو کیوں برستا نہیں. خشک آنکھیں ہیں جیسے کہ نہر فرات، جتنا رو لوں پر آنسو نکلتا نہیں. اپنی عادت نہیں ہے تغیر پسند، موسموں کی طرح میں بدلتا نہیں. روز وہ اپنی خاطر سنورتا تو ہے، روز وہ اپنی خاطر سنورتا تو ہے، جیسے میں چاہتا ہوں سنورتا نہیں. مثل سیماب رہتا ہے وہ مسترب، مثل سیماب رہتا ہے وہ مسترب، بازوؤں میں میرے وہ مچلتا نہیں. اپنے سانسوں کی خیرات دیکھ کر مجھے، اپنے سانسوں کی خیرات دیکھ کر مجھے، میری باہوں میں صفدر سنبھلتا نہیں. شاخ جہاں پر کوئی پھول کھلتا نہیں، روز ملتا ہے وہ پھر بھی ملتا نہیں.